الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور اس کا ترجمہ ہے کہ اے لوگو جان لو کہ دنیا کی زندگی محض ایک کھیل ہے اور دل بہلاوا ہے اور زینت حاصل کرنے اور آپس میں فخر کرنے اور ایک دوسرے پر مال اور اولاد میں بڑائی جتانے کا ذریعہ ہے. اس کی حالت بادل سے پیدا ہونے والی کھیتی کسی ہے جس کا اگنا ذمہ دار کو بہت پسند آتا ہے اور وہ خوب لے لہاتی ہے, مگر آخر تو اس کو زرد حالت میں دیکھتا ہے, پھر اس کے بعد وہ گلا ہوا چورا ہو جاتی ہے اور آخرت میں ایسے دنیا داروں کے لیے سخت عذاب مقرر ہے اور بعض کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت اور رضا الہی مقرر ہے اور ورلی زندگی صرف ایک دھوکے کا فائدہ ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی جگہ اس طرح توجہ دلائی ہے, بلکہ تنبیہ کی ہے کہ اس دنیا کی ظاہری زندگی اور اس کی آسانیاں, اس کی آسائشیں, اس کا مال و متاع, یہ سب عارضی چیزیں اور ان کی حیثیت کھیل کود اور دل بہلاوے کے سامان سے زیادہ کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ سے غافل اور اپنی زندگی کے مقصد سے غافل انسان تو ان چیزوں اور ان باتوں کی طرف جھک سکتا ہے جو دنیا داری کی باتیں ہیں, لیکن ایک مومن جس کے اعلیٰ مقاصد ہیں اور ہونے چاہیے, وہ ان باتوں سے بہت بلند ہے اور بلند ہو کر سوچتا ہے اور اعلیٰ مقاصد کو اور اللہ تعالیٰ کے قرب کو اور اس کے پیار کو تلاش کرنے کی کوشش کرتا ہے. ہم جو اس زمانے کے امام اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق آئے ہوئے مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد کی جماعت میں شامل ہونے اور آپ کی بیعت میں آنے کا دعویٰ کرتے ہیں, ہماری سوچ یقیناً بہت بلند ہونی چاہیے. ہم جو احمدی کہلاتے ہیں, حقیقی احمدی اسی وقت بن سکتے ہیں
جب ہم عارضی اور دنیاوی خواہشات اور لذات کو اپنا مقصد نہ بنائیں بلکہ دنیا جو آج کل ان لذات میں گرفتار ہے اور قدم قدم پر شیطان نے اپنے ایسے اڈے بنائے ہوئے ہیں جو ہر شخص کو جو اس دنیا میں رہتا ہے اپنی طرف متوجہ کرنے کی کوشش کرتا ہے اس سے پوری کوشش کر کے ہمیں بچنا چاہیے ہمارا مقصد دنیاوی دولت کے حصول کے لیے اور دنیاوی لذات سے فائدہ اٹھانا کبھی نہیں ہونا چاہیے کیونکہ ان چیزوں کا انجام اچھا نہیں اللہ تعالیٰ ان دنیاوی چیزوں کی مثال دیتے ہوئے فرماتا ہے یہ پھلنے پھولنے والی فصل کی طرح ہے مگر آخر کو سوکھ کر چورا ہو جاتی ہے اور تیز ہوائیں اس کو اڑا کر لے جاتی ہیں اسی طرح دنیا داروں کا انجام ہوتا ہے نہ ان کے اموال کی کثرت ان کے مال و دولت ان کے کام آتے ہیں نہ ان کی اولادیں ان کے کام آتی ہیں بعض تو اس دنیا میں ہی اپنے مال و اولاد سے محروم ہو جاتے ہیں اور اگر کسی کا ظاہری انجام دنیاوی لحاظ سے بہتر لگتا بھی ہے تو آخرت میں جو ان کا حساب کتاب ہونا ہے وہ صرف دنیاوی لہو و لعب میں پڑھنے کی وجہ سے اور خدا تعالیٰ اور دین کا خانہ خالی چھوڑنے اور خالی ہونے کی وجہ سے اور اس کی طرف زیادہ توجہ دینے کی وجہ سے انہیں عذاب میں مبتلا کرتا ہے ہاں بعض کو بعض نیکیاں ایسی بھی ہوتی ہیں اللہ تعالیٰ اپنی مغفرت کی چادر میں ڈھانپ کر ان سے مغفرت کا سلوک فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے اس کے تحت بعض لوگ رضائے الہی اس کی رضا اپنی بعض نیکیوں کی وجہ سے حاصل کرنے والے بن جاتے ہیں لیکن یاد رکھنا چاہیے اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ تم یاد رکھو کہ اس زندگی کو سب کچھ نہ سمجھو اصل زندگی مرنے کے بعد کی زندگی ہے اس لیے اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے انجام بخیر کے لیے اللہ تعالیٰ سے تعلق اور اس کے حکموں پر چلنا ضروری ہے اور جب انسان اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کرے اس کے بتائے ہوئے راستے پر چلے تو نہ صرف انجام بخیر ہوتا ہے بلکہ یہ دنیا بھی اسے حاصل ہو جاتی ہے اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرماتا کہ تم اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی دنیاوی نعمتوں سے فائدہ نہ اٹھاؤ لیکن اللہ تعالیٰ یہ ضرور فرماتا ہے کہ ان دنیاوی چیزوں کے حصول میں اتنا نہ ڈوب جاؤ کہ تمہیں دینی فرائض اور اللہ تعالیٰ کے حق کی ادائیگی کی طرف توجہ ہی نہ رہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ جو لوگ خدا کی طرف سے آتے ہیں وہ دنیا کو ترک کرتے ہیں اس سے مراد یہ ہے کہ دنیا کو اپنا مقصود اور غایت نہیں ٹھہراتے صرف دنیا ہی ان کی مدد نہیں ہوتی اور دنیا ان کی اور جب یہ نہیں ہوتا تو فرمایا کہ دنیا ان کی خادم اور غلام بن جاتی ہے اور پھر فرماتے ہیں جو لوگ برخلاف اس کے
دنیا کو اپنا اصل مقصود ٹھہراتے ہیں، خواہ وہ دنیا کو کسی قدر بھی حاصل کر لیں، آخرکار ذلیل ہوتے ہیں۔ یہ بات جو آپ نے فرمائی، یہ صرف اس زمانے کی یہ پرانی بات نہیں ہے، بلکہ آج کل بھی جب خیال کیا جاتا ہے کہ دنیا کا مالی نظام بڑا مستحکم ہے اور بڑے بڑے بینک بھی موجود ہیں، نہ صرف یہ، اس کے باوجود یہ ہوتا ہے کہ بینکوں کے سہارے کاروبار اور تجارت کرنے والے اپنے کاروباروں اور تجارتوں سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں، بلکہ یہ بھی دیکھنے میں آتا ہے کہ بینک بھی انتہائی نقصان پر جانا شروع ہو جاتے ہیں، جس کے نتیجے میں روز خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہیں بینکوں نے اپنے ملازمین کو نکال دیا ہے، اس میں کمی کر رہے ہیں، کہیں وہاں اپنی برانچیں بند کر رہے ہیں شہروں میں، بڑی بڑی کمپنیاں اپنے ملازمین کو فارغ کرتی ہیں، کئی کمپنیوں کو ان کے ملازمین اور پھر بینک بھی جنہوں نے قرضے دیے ہوتے ہیں عدالتوں میں گھسیٹتے ہیں، جہاں ان کو اپنے کاروباروں کو دیوالیہ ثابت کرنا پڑتا ہے، اپنے آپ کو بینکرپٹ ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے، ان کی جائیدادیں فروخت ہو جاتی ہیں اور وہ کوڑی کوڑی کے محتاج بھی ہو جاتے ہیں۔ 2008 میں جو معاشی انحطاط ہوا، اس کے اثرات ابھی تک چل رہے ہیں، بڑے بڑے کاروبار دیوالیہ ہو گئے، حتیٰ کہ حکومتیں بھی متاثر ہوئیں۔ تیل پیدا کرنے والے ممالک سمجھتے تھے کہ ہماری یہ دولت کبھی ہو تو ختم ہی نہیں ہو سکتی، لیکن ہو گئی۔ ہوا کیا ان کے ساتھ؟ وہ وہاں بھی انہوں حکومتوں کو اپنے اخراجات کم کرنے پڑے، اپنے ملازموں کو نکالنا پڑا۔ مسلمان ملکوں کی بدقسمتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جس دولت سے نوازا، اسے وہاں کے بادشاہوں اور حکمرانوں اور سیاسی لیڈروں نے بجائے اللہ تعالیٰ کے حکم پر چلتے ہوئے اسے اللہ تعالیٰ کی رضا کا ذریعہ بناتے اپنی عیاشیوں میں لٹایا اور لٹا رہے ہیں۔ جس تیل کی دولت اور دوسری دولت سے انسان کو بچانے اور غریب مسلمان ملکوں کو اور دوسرے ملکوں کو بھی پاؤں پر کھڑا کرنے کی کوشش کرتے، اپنے ملکوں کے بھوکوں اور ننگوں کی بھوک اور ننگ ختم کرتے، انہوں نے اسر توجہ نہیں دی اور اپنی تجوریوں کو بھرنے میں مصروف ہو گئے، اور ابھی تک یہی حال ہے، جس کا نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ دنیا کے سامنے بھی ذلیل ہو رہے ہیں، لیکن سمجھتے نہیں اور اس آخرت پہ بھی نظر نہیں کر رہے جس کے عذاب سے اللہ تعالیٰ ڈر رہا ہے، جو سخت اور ذلیل کرنے والا عذاب ہے۔ تو بہرحال اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ دنیا کی دولت، چاہے وہ افراد کی سے تعلق رکھنے والی ہے یا بڑے بڑے بزنس مین یا بزنس کی کمپنیوں سے تعلق رکھنے والی ہے یا حکومتوں سے تعلق ہے، اس کا غلط استعمال اللہ تعالیٰ کی پکڑ میں لاتا ہے۔ چاہے تو وہ اس دنیا میں اور اگلے جہان میں دونوں جگہ عذاب دے،
چاہے اس دنیا میں عارضی فائدہ اٹھا لیتے ہیں لوگ، اگلے جہان میں عذاب دے. بس بڑے خوف کا مقام ہے جو ہر عقل مند انسان کو، ایک حقیقی مسلمان کو خاص طور پر، اس کو جو اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتا ہے، ہمیشہ اپنے پیش نظر رکھنا چاہیے. اور صرف ظاہری طور پر ہی نہیں بلکہ عبادتوں اور اللہ تعالیٰ کے حکموں کو ماننے کے لیے ایک درد اور کوشش ہونی چاہیے. کہنے والے تو کہہ دیں گے کہ ہم تو نمازیں بھی پڑھتے ہیں، عبادتیں کرتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں پیدا کی ہیں اس کے حصول کی کوشش کرتے ہیں تو اس میں کیا برائی ہے؟ ایک تو عبادتوں میں اخلاص و وفا ہونا چاہیے. یہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہاری عبادتیں بھی اخلاص و وفا والی ہونی چاہیے. دوسرے، نعمتوں سے اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے حق بھی ادا کرنے چاہیے. ہمارے ہاں کیا ہے، ملکوں کے بادشاہ سیروں پر جانے کے لیے جہازوں کا بیڑا ساتھ لے کے جاتے ہیں، بڑے بڑے ساز و سامان ساتھ لے کے جاتے ہیں، کئی ملین ڈالر کے اخراجات ان کے اوپر ہوتے ہیں. اور اپنے ملک کے غریب ایسے بھی ہیں جن کو بعضوں کو ایک وقت کی روٹی بھی مشکل سے مل رہی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے دوری ہے، ایک طرف اللہ تعالیٰ کا نام اور دوسرے اس کا نام لے کر پھر اس کے جو حکم ہیں ان سے انکار کرنا، یہ پھر اللہ تعالیٰ کی سزا کا مورد بناتا ہے. اور یہ لہو و لعب ہے، ظاہری کھیل کود ہے اور ظاہری زینت اور تفاخر ہے، اپنے مال کا ناجائز اظہار ہے. اور ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ایک جگہ حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ ظاہری نماز روزہ اگر اس کے ساتھ اخلاص اور صدق نہ ہو، کوئی خوبی اپنے اندر نہیں رکھتا. اور ایسے لوگوں کے بارے میں، کی نمازوں کے بارے میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کریم میں کہ فویل للمصلین، کہ ایسے نمازیوں پر ہلاکت ہو. تو حقیقت میں تو اللہ تعالیٰ ایسی باتیں اور ایسے کام ہم سے چاہتا ہے جو ہماری روحانی حالت میں بہتری پیدا کرنے والی ہو. بندوں کے حقوق اس جذبے کے تحت ہم ادا کرنے والے ہوں جو ہمارے اندر درد پیدا کرے، نہ کہ ہم کسی پر احسان کر رہے ہوں. اور ایسی باتیں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل کو پھر جذب کرنے والی بنتی ہیں، اور ایسی دولت بھی اللہ تعالیٰ کے فضلوں کا وارث بناتی ہے. اللہ تعالیٰ نے، جیسا کہ میں نے کہا، دنیا کی مال و دولت اور دنیا کمانے سے منع نہیں فرمایا. اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں پیدا کی ہیں یقیناً مومنوں کے لیے جائز ہیں، بشرطے کہ جائز ذریعے سے حاصل کی جائیں، اور وہ دین کے راستے میں اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے حق ادا کرنے کے راستے میں روک نہ بنے، عبادتوں میں روک نہ بنے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی فکر تھی اپنی امت سے متعلق کہ جو پاک انقلاب آپ نے صحابہ میں پیدا کیا اور انہوں نے دین کو دنیا پر مقدم کرنے کی روح کو جس طرح سمجھا، وہ آئندہ آنے والے مسلمانوں میں مفقود نہ ہو جائے، ختم نہ ہو جائے. چنانچہ ایک موقع پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ میں اپنی امت کے بارے میں جس بات کا سب سے زیادہ اندیشہ کرتا ہوں، مجھے خطرہ ہے، خوف ہے یا فکر ہے، خوف تو نہیں فکر ہے، وہ یہ ہے کہ میری امت خواہشات کی پیروی کرنے لگ جائے گی اور دنیاوی توقعات کے لمبے چوڑے منصوبے بنانے میں لگ جائے گی، اور ان خواہشات کی پیروی کے نتیجے میں وہ حق سے دور چلی جائے گی، دنیا کمانے کے منصوبے آخرت سے غافل کر دیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو، یہ دنیا رخت سفر باندھ چکی ہے اور آخرت بھی آنے کے لیے تیاری پکڑ چکی ہے، دونوں طرف سے سفر شروع ہے۔ دنیا اپنے انجام کی طرف جا رہی ہے، آخر قیامت آنی ہے اور آخرت میں بھی حساب کتاب ہونا ہے، وہاں بھی تیاری شروع ہے۔ اور فرمایا کہ اور ان دونوں میں سے ہر ایک کے کچھ غلام اور بندے ہیں، دنیا کے بھی کچھ غلام ہیں، کچھ آخرت کی فکر کرنے والے بھی ہیں۔ فرمایا پس اگر تم میں استطاعت ہو کہ دنیا کے بندے نہ بنو تو ضرور ایسا کرو، تم اس وقت عمل کے گھر میں ہو اور ابھی حساب کا وقت نہیں آیا، مگر کل تم آخرت کے گھر میں ہوگے اور وہاں کوئی عمل نہیں ہوگا، جو عمل ہونے ہیں، جن کا نتیجہ ملنا ہے، وہ اسی دنیا میں ملنا ہے، اس لیے اپنے اعمال ٹھیک کرو۔ بس یہ دنیا عمل کا گھر ہے، اس دنیا کے اعمال اگلے جہان میں جزا یا سزا کا ذریعہ بنیں گے۔ بس کیا ہی خوش قسمت ہیں ہم میں سے وہ جو اللہ تعالیٰ کی اس بات کو یاد رکھیں کہ یہ دنیا محض لہو و لعب ہے، اور زینت کے اظہار اور ایک دوسرے پر اپنے مال اور اولاد کی وجہ سے فخر کرنا ہے، اور اس کی حیثیت کیا ہے؟ اسی سوکھے ہوئے گھاس پھوس سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں، جو خشک ہوتا ہے چورا چورا ہو جاتا ہے اور ہوائیں اس کو اڑا کر لے جاتی ہیں۔ اصل چیز اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنا ہے، اور یہی بات آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ نیک عمل کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بنو۔ صحابہ رضوان اللہ علیہم ہر وقت اس بات کی تلاش میں رہتے تھے کہ کسی کس طرح اور کون سے ذریعے ہم سیکھیں اور سمجھیں جو ہمیں اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے والے بنائیں اور نیک عمل کرنے والے بنائیں۔ وہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں پوچھتے بھی تھے۔ چنانچہ اسی غرض کے لیے ایک دفعہ ایک شخص نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، مجھے ایسا کام بتائیے جب میں اسے کروں تو اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت کرنے لگے اور باقی لوگ مجھے چاہنے لگے، اللہ تعالیٰ کی محبت بھی ہو جائے اور بندے بھی مجھے پسند کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دنیا سے بے رغبت اور بے نیاز ہو جاؤ، اللہ تعالیٰ تجھ سے محبت کرنے لگے گا۔ جو کچھ لوگوں کے پاس ہے، یعنی دنیاوی مال و متاع، اس کی خواہش چھوڑ دو، لوگوں کی طرف حریص نظر سے نہ دیکھو، لوگوں کے مالوں کو حریص نظر سے نہ دیکھو، لوگ تجھ سے محبت کرنے لگ جائیں گے۔ دنیا سے بے رغبتی یہ نہیں ہے کہ معاشرے سے انسان بالکل کٹ جائے یا دنیا سے بالکل کٹ جائے۔ شادی بیاہ بھی نہ کرو، اولاد کے حقوق بھی ادا نہ کرو، بیوی کے حق بھی ادا نہ کرو، جس کاروبار میں ہو اس کو بھی چھوڑ دو اور ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاؤ،
محنت نہ کرو دنیا کے کاموں میں، سادھو بن جاؤ، ہرگز اس کا یہ مطلب نہیں، اسلام یہ نہیں چاہتا. ہمارے سامنے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ ہے. آپ نے شادی بھی کی، آپ نے بیویوں کے حق بھی ادا فرمائے، آپ کی اولاد بھی ہوئی، آپ نے اولاد کے حق بھی ادا فرمائے، آپ کے پاس مال و دولت بھی آیا، بکریوں کے ریوڑ کے ریوڑ ہوتے تھے آپ کے پاس، جو آپ بغیر کسی فکر کے، بعض دفعہ روایتوں میں آتا ہے کہ دے دیے کافر کو کہ لے جاؤ اگر تمہیں اتنے پسند ہیں، اتنی حرص سے دیکھ رہے اسے، اور نتیجہ یہ ہوا کہ وہ مسلمان ہو گیا. لیکن آپ نے، جیسے چاہے ساری چیزیں ہونے کے باوجود، اللہ اور بندوں کے حق ادا کیے اور ان چیزوں کو صرف سامنے نہیں رکھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا میری سنت پر عمل کرنا بھی ضروری ہے. سادھو نہیں بن جانا، دنیا میں بھی رہنا ہے، ان چیزوں کو سامنے بھی رکھنا ہے، کیونکہ میں یہ کرتا رہوں. بس ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا ہماری عبادتوں میں آڑے نہ آئے، ہمیں اللہ تعالیٰ کے حکموں پر عمل کرنے سے نہ روکے. مال و دولت کی کمائی میں مصروفیت ہمیں اللہ تعالیٰ کے کا حق ادا کرنے سے غافل کرنے والی نہ ہو، اور اسی طرح دوسرے کی دولت اور جائیداد پر حرص کی نظر نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ حرص کی نظر ہی ہے جو پھر دوسروں کو نقصان پہنچانے کا بھی سوچ پیدا کرتی ہے. اور دنیا میں جو فساد ہے وہ بھی اسی حرص کی وجہ سے ہے. بڑی بڑی طاقتیں چھوٹے ملکوں کی نظر صرف اس لیے رکھ رہی ہیں کہ ہمارے زیر نگین ہوں گے، اور ان کی جو دولت ہے، ان کی جو قدرتی وسائل ہیں، وہ اس سے ہم فائدہ اٹھائیں. بس یہ دنیا میں فساد بھی اس لیے پیدا ہوتا ہے، چاہے وہ افراد کے درمیان میں ہو یا بڑی حکومتوں کے درمیان میں ہو، جب دوسروں کی دولت پر نظر ہو. اس لیے فرمایا قناعت پیدا ہونی چاہیے تمہیں، حرص سے نہ دیکھو دوسروں کو، ہاں اپنی صلاحیتوں اور اپنے ہنر کو کام میں لاؤ، محنت کرو، اور پھر جب محنت کرے انسان تو پھر دولت کمانے میں کوئی حرج نہیں ہے، بشرطے کہ یہ مال اللہ تعالیٰ اور اس کے بندوں کے حق میں کے حق ادا کرنے میں بھی روک نہ بنے. دنیا کی بے رغبتی کی وضاحت خود آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح فرمائی ہے کہ فرمایا کہ دنیا سے بے رغبتی اور زہد یہ نہیں کہ آدمی اپنے اوپر کسی حلال کو حرام کر لے، جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے حلال کی ہیں ان کو اپنے اوپر حرام کرنا، یہ ایک مطلب نہیں ہے دنیا سے بے رغبتی کا، اور اپنے مال کو برباد کر دے، نہ اس کا یہ مطلب ہے کہ اپنے جو تمہارے اللہ تعالیٰ نے تمہیں مال دیا ہے اس کو برباد کر دو. فرمایا بلکہ زہد یہ ہے کہ تمہیں اپنے مال سے زیادہ خدا کے انعام اور بخشش پر اعتماد ہو، اپنے مال پر اعتماد نہ رکھو، اللہ تعالیٰ پر اعتماد ہو، اس پر توکل ہو، اور جب تم پر کوئی مصیبت آئے تو اس کا جو اجر و ثواب ملنا ہے اس پر تمہاری نگاہ جم جائے اور تم مصائب کو ذریعہ ثواب سمجھو. مصیبتیں آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں انسان پر، ان کو خدا نہ سمجھ، جب اس کی وجہ سے جو مال ضائع ہوا ہے اس کے اوپر رونے دھونے نہ لگ جاؤ، بلکہ سمجھو کہ اس وجہ سے شاید اللہ تعالیٰ میرا امتحان لے رہا ہے اور اس کا بھی مجھے ثواب ملے گا. بس اصل چیز یہ ہے کہ دنیاوی مالوں کے نقصان پر اتنی جزا فضا انسان نہ کرے جس سے شرک کی بو آنے لگے. کئی کاروباری لوگ ہوتے ہیں، مالی نقصان پر ہوش و حواس کھو بیٹھتے ہیں، بعض خودکشیاں کر لیتے ہیں. اگر خدا تعالیٰ پر توکل ہو اور قناعت ہو تو کبھی یہ حالت پیدا نہیں ہوتی. بس
آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سے، مومنین سے، اپنی امت کے افراد سے یہ زہد اور دنیا سے بے رغبتی کے یہ معیار چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے بہت سے احمدیوں کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ماننے کی وجہ سے یہ ادراک عطا فرمایا ہے کہ دنیا کے نقصان ان کے سامنے کوئی حیثیت نہیں رکھتے، اور سمجھتے ہیں کہ ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ کی طرف پہلے سے بڑھ کر رجوع کرنا چاہیے. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں بھی اور بعض اور جگہوں پر بھی احمدیوں کے لاکھوں اور کروڑوں کے کاروبار مخالفین نے تباہ کیے اور جلائے، بلکہ ایک وقت میں پاکستان کے وزیر اعظم نے یہ بھی کہا، ایک وزیر اعظم نے، کہ احمدیوں کے ہاتھ میں کشکول پکڑا دوں گا، اور اب یہ مانگتے پھریں گے کیونکہ میں نے کشکول پکڑا دیا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ پر توکل رکھنے والے ان احمدیوں نے نہ حکومت سے مانگا، نہ کشکول لے کر کسی اور سے مانگا، بلکہ اللہ تعالیٰ پر توکل کی وجہ سے وہ ہزاروں اور لاکھوں کا کاروبار جو ان کا تباہ ہوا تھا وہ کروڑوں میں بدل گیا. بس یہ مثالیں ہیں جہاں احمدیوں کے ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے ہیں، وہاں اپنے حالات کی وجہ سے باہر نکلے ہوئے احمدیوں کے لیے، دوسرے ممالک میں، ترقی یافتہ ممالک میں آئے ہوئے احمدیوں کے لیے یہ احساس پیدا کرنے والی بھی ہونی چاہیے کہ پاکستان سے باہر نکل کر اللہ تعالیٰ نے جو مالی لحاظ سے بہتری عطا فرمائی ہے یہ محض اور محض اللہ تعالیٰ کا فضل ہے. بس جب یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت کی برکت کی وجہ سے یہ ہے، تو پھر ہمارے بہتر حالات کسی قسم کے تفاخر کا ذریعہ نہیں ہونا چاہیے، کوئی فخر نہیں ہمیں اس پہ ہونا چاہیے. ہمیں مال اور دولت پر دنیا داروں کی طرح گرنا نہیں چاہیے. ہمیں حریص نظر سے دوسرے کے مال کو دیکھنا نہیں چاہیے، بلکہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق اگر کسی چیز کو رشک کی نگاہ سے دیکھنا ہے تو دینی لحاظ سے اپنے سے بہتر کو ہمیں دیکھنا چاہیے، اور دیکھ کر پھر اسے یا ویسا بننے کی کوشش کرنی چاہیے دینی لحاظ سے، یا اس سے بھی بہتر بننے کی کوشش کرنی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے بھی بڑی تفصیل سے اس مضمون کو بیان فرمایا ہے قرآن کریم کی تعلیم کی روشنی میں، آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے سمجھتے ہوئے. سب سے زیادہ تو فہم اور ادراک آپ کو تھا کہ ہمیں دنیا کے شغلوں اور مالوں کو کس حد تک اپنانا چاہیے. چنانچہ ایک موقع پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ خدا تعالیٰ نے دنیا کے شغلوں کو جائز رکھا ہے کیونکہ اس راہ سے بھی ابتلاء آتا ہے. مثلا یہ اگر دنیاوی کام اگر کوئی نہیں کر رہا، مالی حالات بہت برے ہیں، تو تب بھی ابتلاء آ جاتا ہے، انسان مشکلات میں گرفتار ہو جاتا ہے. اور فرمایا کہ اسی ابتلاء کی وجہ سے انسان پھر چور بھی بن جاتا ہے، قمار باز بھی بن جاتا ہے، جوا کھیلنے لگ جاتا ہے، ٹھگ بن جاتا ہے، ڈکیٹ بن جاتا ہے، اور کیا کیا بری عادتیں اختیار کر لیتا ہے. مالی کمزوری بھی برائیوں میں مبتلا کر دیتا ہے. فرمایا لیکن مگر ہر ایک چیز کی ایک حد ہوتی ہے، یہ یاد رکھو کہ ایک حد ہوتی ہے. دنیاوی شغلوں کو اس حد تک اختیار کرو کہ وہ دین کی راہ میں تمہارے لیے مدد کا سامان پیدا کر سکے، اور مقصود بذات اس میں دین ہی ہو، یعنی اس کا مقصود تمہارا دین حاصل کرنا ہو، یعنی کہ دین کبھی بھی ثانوی حیثیت نہ رکھے.
دنیا کماؤ، دنیا سے فائدہ اٹھاؤ، لیکن ہر وقت اللہ تعالیٰ کا خوف، اس کا تقویٰ تمہارے سامنے، دین کی تعلیم تمہارے سامنے ہو. فرمایا کہ پس ہم دنیاوی شغلوں سے بھی منع نہیں کرتے، اور یہ بھی نہیں کہتے کہ دن رات دنیا کے دھندوں اور بکھیڑوں میں منہمک ہو کر خدا تعالیٰ کا خانہ بھی دنیا ہی سے بھر دو، نہیں خدا یاد ہی نہ رہے، باتوں کے وقت ہی دنیاوی چیزوں میں ملوث ہو، نمازوں کے وقت میں انٹرنیٹ پہ مصروف ہو، فلمیں دیکھنے میں مصروف ہو، یا کوئی اور پروگرام دنیاوی دیکھ رہے ہو، یہ نہیں. فرمایا کہ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو وہ محرومی کے اسباب بہم پہنچاتا ہے، اور اس کی زبان پر نرا دعویٰ ہی رہ جاتا ہے. پھر دعویٰ ہے، حقیقت کی بیعت نہیں ہے، ایمان نہیں ہے. الغرض زندوں کی صحبت میں رہو تاکہ زندہ خدا کا جلوہ تم کو نظر آوے. پھر ایک موقع پر حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی یہ نہ سمجھ لے وے کہ انسان دنیا سے کوئی غرض اور واسطہ ہی نہ رکھے. فرمایا کہ میرا یہ مطلب نہیں ہے، اور نہ اللہ تعالیٰ دنیا کے حصول سے منع کرتا ہے، بلکہ اسلام نے رہبانیت کو منع فرمایا ہے. یہ بزدلوں کا کام ہے، دنیا سے ہٹ کے رہو گے، یہ بھی بزدلوں کا کام ہے. مومن کے تعلقات دنیا کے ساتھ جس قدر وسیع ہوں وہ اس کے مراتب عالیہ کا موجب ہوتے ہیں، کہ دنیا کے تعلقات بھی ہوں لیکن دنیا مقصود بھی نہ ہو، کیونکہ اس کا نصب العین دین ہوتا ہے، اور دنیا اس کا مال و جاہ دین کا خادم ہوتا ہے. بس اصل بات یہ ہے کہ دنیا مقصود بذات نہ ہو، بلکہ حصول دنیا میں اصل غرض دین ہو، اور ایسے طور پر دنیا کو حاصل کیا جاوے کہ وہ دین کی خادم ہو. جیسے انسان کسی جگہ سے دوسری جگہ جانے کے واسطے سفر کے لیے سواری اور زاد راہ کو ساتھ لیتا ہے، تو اس کی اصل غرض منزل مقصود پر پہنچنا ہوتی ہے، نہ کہ سواری اور راستہ کی ضروریات. اسی طرح پر انسان دنیا کو حاصل کرے مگر دین کا خادم سمجھ کر. پھر اس سلسلے میں آپ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کی سکھائی ہوئی اس دعا کہ ربنا آتنا فی دنیا حسنتاً وفی الآخرۃ حسنتاً کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو یہ تعلیم فرمائی ہے کہ ربنا آتنا فی دنیا حسنتاً وفی الآخرۃ حسنۃ، اس میں بھی دنیا کو مقدم کیا ہے، لیکن کس دنیا کو؟ حسنت دنیا کو، ایسی دنیا کو، اس دنیا کی حسنات کو جو آخرت میں حسنات کا موجب ہو جاوے. اس دعا کی تعلیم سے صاف سمجھ میں آتا ہے کہ مومن کو دنیا کے حصول میں حسنات الآخرہ کا خیال رکھنا چاہیے، اور ساتھ ہی حسنات دنیا کے لفظ میں ان تمام بہترین ذرائع حصول کا، حصول دنیا کا ذکر آ گیا جو ایک مومن مسلمان کو حصول دنیا کے لیے اختیار کرنی چاہیے. دنیا کو ہر ایک طریق سے حاصل کرو جس کے اختیار کرنے سے بھلائی اور خوبی ہی ہو، نہ وہ طریق جو کسی دوسرے بنی نوع انسان کی تکلیف رسائی کا موجب ہو، نہ ہم جنسوں میں کسی آر و شرم کا باعث. ایسی دنیا بے شک حسنت الآخرہ کا موجب بن جاتی. پھر عذاب اور جہنم کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ سمجھنا چاہیے کہ جہنم کیا چیز ہے. ایک جہنم تو وہ ہے جس کا مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے وعدہ دیا ہے، دوسرے یہ زندگی بھی اگر خدا تعالیٰ کے لیے نہ ہو تو جہنم ہی ہے. اللہ تعالیٰ ایسے انسان کا تکلیف سے بچانے اور آرام دینے کے لیے متولی نہیں ہوتا. یہ خیال مت کرو کہ کوئی ظاہر دولت یا حکومت، مال و عزت، اولاد کی کثرت کسی شخص کے لیے کوئی راحت یا اطمینان اور سکینت کا موجب ہو جاتی ہے، اور وہ دم نقد بہشت ہی ہوتا ہے. یعنی یہ چیزیں سکینت کا موجب نہیں ہوتی، نہ یہ جنت ملتی ہے. فرمایا ہرگز نہیں، ایسی چیزیں بہشت نہیں ملتا سے مہیا کرتی. فرمایا کہ وہ اطمینان اور تسلی اور تسکین جو بہشت کے انعامات میں سے ہیں ان باتوں سے نہیں ملتی.
وہ خدا ہی میں زندہ رہنے اور مرنے سے مل سکتی ہے. وہ تب ہی مل سکتی ہے جب ہر وقت اللہ تعالیٰ سامنے ہو. دنیاوی حسنات بھی اللہ تعالیٰ کے حکموں کے مطابق حاصل کرے انسان تو آخرت کی حسنات بھی اسی سے تب ہی مل سکتی ہیں. اور وہ خدا جب تک سامنے نہ ہو, ہر وقت یہ خیال نہ ہو کہ خدا مجھے دیکھ رہا ہے, اس وقت انسان پھر عمل بھی نہیں کر سکتا. فرمایا جس کے لیے انبیاء علیہ السلام خصوصاً ابراہیم اور یعقوب علیہ السلام کی یہی وصیت تھی کہ لا تموتن الا وانتم مسلمون, کہ ہرگز نہیں مرو مگر اس حالت میں کہ تم فرمانبردار ہو. اس کا مطلب یہی ہے. اب انسان کو تو نہیں پتہ, یہ نہ انسان کے اپنے اختیار میں ہے مرنا اور جینا. مطلب یہ ہے کہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کے احکام پر نظر ہو اور آخرت کی فکر ہو. فرمایا لذات دنیا تو ایک قسم کی ناپاک حرص پیدا کر کے طلب اور پیاس کو بڑھا دیتی ہیں. دنیا کی لذات کیا ہیں؟ دنیا کی طلب اور پیاس کو بڑھانے والی ہیں. استسقاء کے مریض کی طرح پیاس نہیں بجھتی. جس طرح ایک مریض جس کو پیاس کی بیماری ہو اور پانی پیتا چلا جاتا ہے, یہاں تک کہ پانی پی پی کے ختم ہو جاتا ہے, اس کی پیاس نہیں بجھتی, اسی طرح دنیا کی طلب کا معاملہ ہے. دنیا کی طلب تو کبھی ختم ہی نہیں ہوگی. فرمایا یہاں تک کہ وہ ہلاک ہو جاتے ہیں. بس یہ بے جا آرزوؤں اور حسدوں کی آگ بھی من جملہ اسی جہنم کی آگ کے ہے. دنیاوی آرزوئیں ہیں, حسرتیں ہیں, تو یہ بھی آگ ہے اور یہ جہنم ہے. فرمایا کہ جو انسان کے دل کو راحت اور قرار نہیں لینے دیتی بلکہ اس کو ایک تذبذب اور اضطراب میں غلطاں و پہچان رکھتی ہے. اس لیے میرے دوستوں کی نظر سے یہ امر ہرگز پوشیدہ نہ رہے کہ انسان مال و دولت یا زن و فرزند, بیوی اور بچے کی محبت کے جوش اور نشے میں ایسا دیوانہ اور از خود رفتہ نہ ہو جاوے کہ اس میں اور خدا تعالیٰ میں ایک حجاب پیدا ہو جاوے, اللہ تعالیٰ سے دوری نہ پیدا ہو جائے ان چیزوں کی وجہ سے. فرمایا کہ مال اور اولاد اس لیے تو فتنہ کہلاتی ہے, ان سے بھی انسان کے لیے ایک دوزخ تیار ہوتا ہے, اور جب وہ ان سے الگ کیا جاتا ہے تو سخت بے چینی اور گھبراہٹ ظاہر کرتا ہے. اور اس طرح پر یہ بات کہ نار اللہ الموقدت اللتی تطلع علی الافئدۃ, یعنی اللہ کی خوب بھڑکائی ہوئی آگ ہے جو دلوں کے اندر تک جا پہنچتی ہے. فرمایا کہ منقولی رنگ میں نہیں رہتا بلکہ معقولی شکل اختیار کر لیتا. بس یہ آگ جو انسانی دل کو جلا کر کباب کر دیتی ہے اور ایک جلے ہوئے کوئلے سے بھی سیاہ اور تاریک بنا دیتی ہے, یہ وہی غیر اللہ کی محبت ہے. اللہ کے علاوہ بھی کوئی محبت ہے تو وہ آگ بن جاتی ہے, جہنم بن جاتی ہے اس دنیا میں. بس ہمیں ان ملکوں کی آسائشیں اور آرام خدا تعالیٰ کی عبادت سے غافل کرنے والے نہ ہوں, اس کے حق ادا کرنے سے محروم کرنے والے نہ ہوں, ہمارے اچھے حالات, ہمارے مالی بہتر حالات جو ہیں, ہمیں اپنے کمزور مالی حالات رکھنے والے بھائیوں کے حق ادا کرنے سے محروم کرنے والے کبھی نہ ہوں. اسی طرح اشاعت اسلام اور تبلیغ اسلام میں بھی ہم اپنا کردار ادا کرنے والے ہوں, نہ کہ اس مقصد کو بھول جائیں. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آنے کا مقصد یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بھی حق ادا کیے جائیں اور بندوں کی حق ادا کیے جائیں, اور تبلیغ کا جو حق ہے, مقصد ہے اشاعت اسلام کا, اس کو پورا کیا جائے. اسی سے دین کو دنیا پر مقدم کرنے کا حق کا مقصد ہم پورا کر سکتے ہیں. ہم ہمیشہ, اللہ تعالیٰ کرے گا, ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی رضا کی تلاش میں رہیں اور اس دنیا کے دھوکے کی والی زندگی کبھی ہم پر حاوی نہ ہو. ہم اس دنیا کے جہنم سے بچنے والے ہوں اور آخرت کی جہنم سے بھی بچنے والے ہوں. اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رضا ہمارے لیے اس دنیا کو بھی جنت بنا دے اور آخرت میں بھی جنت ہم حاصل کرنے والے ہوں. نماز کے بعد میں دو
جنازہ غائب ہی پڑھاؤں گا. جب ایک جنازہ ہے مکرم بشارت احمد صاحب ابن کرم محمد عبداللہ صاحب خان پور ضلع رحیم یار خان کا, جن کو 3 مئی کو شہید کر دیا گیا ہے. انا اللہ و انا الیہ راجعون. ان کی تفصیلات کچھ اس طرح ہیں کہ بشارت احمد صاحب شہید کا گھر کانپور میں گرین ٹاؤن میں ہے, اور ان کا کاروبار ان کا پیٹرول پمپ تھا جو 4-5 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. 3 مئی کو ہی رات کو 8 بجے حسب معمول اپنے پیٹرول پمپ سے موٹر سائیکل پر گھر کے لیے روانہ ہوئے. ابھی 1 کلومیٹر کے فاصلہ ہی طے کیا تھا کہ نامعلوم افراد نے روک کر بڑے قریب سے آپ کو گولی ماری, جو دائیں طرف کی کنپٹی ہے قریب سے لگ کر دوسری طرف نکل گئی, جس سے موقع پر بھی آپ شہید ہو گئے. انا اللہ و انا الیہ راجعون. تھوڑی دیر کے بعد ان کے داماد 10 منٹ بعد وہ بھی پیٹرول پمپ سے گھر کے لیے روانہ ہوئے. وہاں جا کے انہوں نے دیکھا کہ راستے میں لوگ کھڑے ہیں, رش پڑا ہے, یہ بھی رکے وہاں. دیکھا تو ان کے سسر وہاں گرے پڑے تھے. انہوں نے فوری طور پر ایمبولنس بلوائی, لیکن اس کے آنے سے پہلے ہی شہید کی وفات ہو چکی تھی. پہلے تو یہی سمجھتے رہے ان کے داماد کے ایکسیڈنٹ ہوا ہے سڑک کا, لیکن بعد میں رات کو ایک احمدی ڈاکٹر نے دیکھا, پھر بتایا کہ یہ تو ان کے کنپٹی پہ گولی لگی ہوئی ہے. پھر دوبارہ پولیس کو بتایا گیا, پھر پوسٹ مارٹم ہوا, اور پھر پولیس نے یہی کہا کہ یہ تو ٹارگٹ کلنگ ہے, اور جو احمدی ہونے کی وجہ سے آپ کو شہید کیا گیا ہے. وہاں سے پولیس نے جائے وقوع سے بعد میں جا کے پھر گولی کے خول بھی حاصل کر لیے. شہید مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ آپ کے والد مکرم محمد عبداللہ صاحب کے ذریعے سے ہوا. اصلی حضور ثانی رضی اللہ عنہ کے ہاتھ پر پاکستان بننے سے پہلے آپ نے بیعت کی تھی, اور 1947 میں آپ کا خاندان قادیان سے ہجرت کر کے میاں والی پاکستان شفٹ ہو گیا. بھکر میں 1955 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی شہید کی. وہیں اپنے گاؤں میں انہوں نے ابتدائی تعلیم حاصل کی, پھر اس کے بعد چنور ربا احمد نگر میں تعلیم حاصل کی. اس کے بعد تربیلا ڈیم میں آپ نے کچھ عرصہ ملازمت کی. پھر کچھ عرصے کے لیے آپ دبئی چلے گئے. وہاں سے واپس آ کر کراچی رہائش اختیار کی, اور وہاں کچھ اپنا کاروبار کیا کاروں وغیرہ کا. اور جب 1985 میں کراچی کے خراب حالات کی وجہ سے خانپور شفٹ ہو گئے, وہاں اپنا پٹرول پمپ بنایا. شہید مرحوم اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. شہادت کے وقت آپ کی عمر 62 سال تھی. مختلف عہدوں پر خدمت کی توفیق ملی. 3 سال تک صدر جماعت خانپور رہے. ایک لمبا عرصہ سیکٹری امورامہ کے طور پر خدمت کی توفیق پائی. بے شمار خوبیوں کے حامل تھے. انتہائی مخلص ہنسمکھ انسان تھے, اور دوسروں کو بھی خوش رکھتے تھے. جو بھی جماعتی ذمہ داری ان کو دی جاتی اس کو پوری محنت اور شوق سے انجام دیتے. خانپور مسجد جو ہے جماعت احمدیہ کی, وہاں بھی انہوں نے اس کی نگرانی وغیرہ کے کافی کام کرتے تھے, اور اس کو بڑا صاف ستھرا رکھنا, اس کے لان وغیرہ کا خیال رکھنا, صفائی کا انتظام کرنا, پودے لگانا, سب کچھ اپنی جیب سے کرتے رہے. یہ چندہ دینے میں بڑے باقاعدہ تھے, اسی طرح اپنے خاندان کے چندہ دینے میں باقاعدہ تھے. اور لین دین کے معاملے میں ہمیشہ صاف تھے. نمازوں اور کی پابندی ہمیشہ رہی ان کی. خلافت سے بڑا تعلق تھا, اور بچوں کو بھی تلقین کرتے تھے خلافت سے جڑے رہنا. ان کی اہلیہ اور 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہیں. اللہ تعالیٰ شہید کے درجات بلند فرمائے, اور ان کے نسلوں کو بھی احمدیت سے وابستہ رکھے ہمیشہ. دوسرا جنازہ پروفیسر طاہرہ پروین ملک صاحبہ کا جو ہے, جو ملک محمد عبداللہ صاحب مرحوم کی بیٹی تھیں, پنجاب یونیورسٹی میں یہ پروفیسر تھیں. ان کو بھی
17 اپریل کو کسی نے ان کے یونیورسٹی کے ایک ملازم نے چاقو سے وار کر کے تو شہید کر دیا، گو کہ چوری کے لیے سے وہ آیا تھا اور کچھ جب دیکھا کہ انہوں نے دیکھ لیا ہے اس وجہ سے کیا، لیکن پاکستان میں احمدی ہونا تو دوسروں کو ایک ویسے ہی لائسنس دے دیتا ہے کہ تم شک ان کو مار دو، تمہارے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی، اور اسی وجہ سے اس ملازم میں بھی جرات پیدا ہوئی، اور جب اس نے دیکھا کہ میں پکڑا گیا ہوں تو اکیلی ہی رہتی تھی گھر میں، تو چاقو کے وار کر کے ان کو شہید کر دیا۔ ان کے خاوند اور ان خاوند کا خاندان جماعت سے دور ہو گیا تھا، اور اسی وقت سے انہوں نے اپنے خاوند سے علیحدگی اختیار کر لی تھی اور اکیلی رہتی تھی۔ کافی بہت لائق تھیں، گزشتہ سال ریٹائر ہونے کے باوجود یونیورسٹی نے ان کی قابلیت کی وجہ سے ان کو ری امپلائی کیا ہوا تھا۔ ان کے خاندان میں احمدیت، ان کے دادا حضرت ملک حسن محمد صاحب صحابی حضرت وسیم علیہ السلام کے ذریعے سے آئی تھی، ان کے والد ملک عبداللہ صاحب بھی واقف زندگی تھے اور لمبا عرصہ ان کو مختلف دفاتر میں اور کالج میں، تعلیم اسلام کالج میں دینیات پڑھانے کی بھی توفیق ملی، بڑی خدمت کی توفیق ملی۔ تقسیم قیام پاکستان کے وقت ان کے والد کو شعبہ حفاظت میں بھی خدمت کی توفیق ملی۔ 1953 میں ان کے والد اسیر بھی رہے تھے، بڑی لائق خاتون تھیں، انہوں نے ابتدائی تعلیم ربا سے حاصل کی، پھر اس کے بعد لاہور کالج فار ویمن سے بی ایس سی کیا، پھر پنجاب یونیورسٹی سے زرعی یونیورسٹی سے ایم ایس سی کی، اور پھر کیلیفورنیا سے انہوں نے باٹنی اور پلانٹ سائنس میں ایم فل کیا۔ اللہ تعالیٰ مرحومہ سے مغفرت الرحم کا سلوک فرمائے، ان کے درجات بلند کرے۔ ان کی کوئی ایک صدمہ جو تھا، ہمیشہ ان کی بیٹی بھی جماعت سے اپنے والد کے طرح ساتھ ہی لیدا ہو گئی تھی، اللہ تعالیٰ اس کو توفیق دے کے دوبارہ جماعت میں شامل ہو جائے اور ان کی دعائیں اس کو لگیں۔ تو ان کا بھی جنازہ اس کے ساتھ ہی، جیسا کہ میں نے کہا، نماز کے بعد پڑھاؤں گا۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر